الله وسلم عليك يا حبيب الله تو کو جا من کو جا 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 تو امیر حرم میں فقیر عجم تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تو آتا ہی آتا تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا الہام ہے جامع تیرا قرآن امام ہے تیرا ممبر تیرا عرش بری ممبر تیرا عرش بری یا رحمت للعالمین تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا تو حقیقت